अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल दिन ब दिन बद से बदतर होती जा रही है। अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के मुख्तलिफ मुकामात पर बड़े पैमाने पर हमले हो रहे हैं। अब सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि वहाँ पर जो मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर है उनके ऊपर तो बड़े पैमाने पर हमले किए हैं। अब इसराइल और अमेरिका जो है वो इस जंग के एक ऐसे फेज़ की तरफ दाखिल होना शुरू हो गए हैं जिसमें सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया जा रहा है। आज जो आज़ादी स्क्वायर के करीब जो आज़ादी स्टेडियम है उसको निशाना बनाया गया। अब आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये जो स्टेडियम है वो इतना बड़ा स्टेडियम था, इंटरनेशनल मयार का स्टेडियम था, जिसमें 12,000 से ज़ायद तमाशाइयों की बैठने की गुंजाइश मौजूद थी। लेकिन अमेरिका और इसराइल की बमबारी का निशाना बनाया गया। अब इस स्टेडियम को क्यों निशाना बनाया गया समझ में नहीं आया, लेकिन उस स्टेडियम को आज तबाह और बर्बाद कर दिया गया। इसके साथ साथ जो स्कूल हैं, हॉस्पिटल्स हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है, लोगों की रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया जा रहा है और ये दावा किया जा रहा है कि यहाँ पर IRGC के ठिकाने मौजूद है। ऐसा कोई कहानी नहीं है। लेकिन इसराइल और अमेरिका जो है वो अब ईरान की जो अवाम है उसको खौफजदा करने के लिए उनके ऊपर हमला करना शुरू हो गए हैं। वजह यह है कि इस तमाम तर अरसे के दौरान अमेरिका और इसराइल जो है वो ईरान में रजीम चेंज करना चाह रहे थे, लेकिन रजीम चेंज तो नहीं हो सका, बल्कि अवाम जो पहले अगर थोड़े बहुत मुखालिफ भी थे इस रजीम के, तो वो भी अब रजीम के हक़ में सड़कों पर निकल आए हैं। लाखों की तादाद में रजीम के हक़ में सड़कों पर निकल आए। कल आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई शहीद की नमाज जनाजा और उसकी जुलूस जनाजा होना था, लेकिन उसको मौखर करना पड़ा ईरान की हुकूमत को। इसकी वजह भी यही उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ जो रियासतों के अंदर, मुख्तलिफ सूबों के अंदर से आवाम की बहुत बड़ी तादाद जो है वो आना चाह रही थी तेहरान में, लिहाजा उनकी इस फरमाइश की वजह से ये जो जुलूस जनाजा है उसको मौखर कर दिया गया है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ईरान के लिए ये सूरत हाल जो है वो एक ब्लेसिंग भी होती जा रही है, क्योंकि ईरान की जो अवाम है, ईरान की जो गवर्नमेंट है ख़ास तौर पर, उन्होंने तो कहा कि हम एक बहुत बड़े अरसे तक ये जंग लड़ने के लिए हम तैयारी करके बैठे हैं, क्योंकि उन्होंने 47 सालों से जो तैयारी की थी, उनको पता था कि अमेरिका जो है वो ईरान के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला कभी ना कभी ज़रूर करेगा। इसराइल एक कभी ना कभी अमेरिका को घसीट कर इस जंग के अंदर लेके आएगा, ईरान के अंदर लेके आएगा, खलीज के अंदर लेके आएगा और ईरान के ऊपर हमला कराएगा। लिहाजा वो भरपूर तैयारियों से बैठे हुए थे और इस जंग की तैयारी कर रहे थे। अब जो सैयद अली ख़ामनेई जो है वो 86 साल की उम्र में इस दुनिया से चले गए हैं, तो आप जो मेरे ख्याल में जो मुस्लिम उम्मा है उनको इस पर परेशान होने की मेरा नहीं ख्याल की ज़रूरत है, क्योंकि 86 साल के दौरान जो कुछ किया है उससे कहीं ज़्यादा उन्होंने ये जो अपनी शहादत के बाद जो सूरत हाल है वो कर लिया है। देख लें, मैं आपको इसकी एक मिसाल दे दूं कि उनकी शहादत के बाद से सूरत हाल ये हो गई कि ईरान की जो गवर्नमेंट है उसने पूरे मशरिक़ वस्ता से अमेरिका को निकालना शुरू कर दिया है और अमेरिका आहिस्ता नहीं बल्कि बहुत तेज़ी के साथ सरपट दौड़ते हुए भाग रहा है मशरिक़ वस्ता से। हज़ारों की तादाद में मशरिक़ वस्ता के अंदर मौजूद अमरीकी जो हैं वो, इजरायली जो हैं वो भागना शुरू हो गए हैं, वो निकल रहे हैं अपने इलाके छोड़कर, उन शहरों को छोड़कर, इन मुल्कों को छोड़कर अपने मुल्क वापस जा रहे हैं। अमेरिका ने खुद जो कार्गो फ्लाइट्स हैं, जो चार्टर्ड तैयारे हैं, उनके ज़रिए इन शहरियों को निकाल कर बाहर कर रहा है, अपने जो मैरीन्स हैं उनको निकाल कर बाहर कर रहा है। इसकी वजह यह है कि ईरान ने हर उस मुकाम को निशाना बनाया है मशरिक़ वस्ता के अंदर जहाँ पर अमेरिका मौजूद है। लामाला ईरान की जो इंटेलिजेंस है उनको पता है, उन्होंने काम किया है इन तमाम ममालिक के अंदर जहाँ पर अमेरिका के ठिकाने मौजूद थे, उनके अंदर उन्होंने अपने कैलकुलेशंस पहले से करके रखा हुआ था और अब उनके बंदे एक एक चीज़ को, उनके एक एक मूवमेंट को देख रहे हैं और जिस जगह वो हिजरत करते हैं उसी जगह पर निशाना बनाया जाता है ईरान के ज़रिए, ड्रोन्स के ज़रिए। और कल हमने देखा कि जो वाइट हाउस के मकीनों को या फिर पार्लियामेंट के सेनेट के जो मकीनों को ब्रीफिंग दी गई पेंटागन के अंदर, उसमें भी ये कहा कि ईरान के जो शायद ड्रोन्स हैं या ड्रोन्स टेक्नोलॉजी है ईरान की, उसको हम इस तरीके से कंटेंट करने में नाकाम है। उन्होंने बल्कि ये कहा कि ईरान के मिसाइलों से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक हमारे लिए ये जो ड्रोन्स हैं, लिहाजा ईरान के ड्रोन्स हैं वो हर उस मुकाम पर पहुंचते हैं जहां पर अमरीकी मौजूद है और उनको निशाना बना रहे हैं और इसके नतीजे में जो तबाही फैल गई है। कल हमने देखा कि डॉक्टर अली लारजानी ने क्लियर कर दिया था कि ईरान के इस हमलों में अमेरिका ने इस जंग में शिरकत करके अभी तक
اس جنگ کے اندر 5 دنوں کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ 500 سے زائد اپنے فوجیوں کو مروا دیا ہے۔ آج چھٹا دن ہے، چھٹے دن میں بھی ایران کی جانب سے متعدد علاقوں میں حملے کیے گئے ہیں، جن میں ایک تو آذربائیجان کے اندر جو امریکی ٹھکانے تھے وہاں پر نشانہ بنایا گیا، ایک ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ اس ایئرپورٹ کو اس لیے نشانہ بنایا گیا کہ وہاں پر امریکی فورسز جو ہیں وہ ان کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ بھاگنے کے لیے وہاں پر موجود تھی، لہٰذا ان کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے یہ حملہ کیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ گو کہ آذربائیجان کی گورنمنٹ نے بھی وہاں پر موجود جو ایرانی سفارتکار ہیں ان کو بلا کر ان کو ڈیمانڈس بھی کیا ہے، ان کو تنبیہ بھی کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ دھمکی بھی دی ہے کہ یہ جو حملہ کیا گیا ہے اس کو بغیر جواب کے نہیں چھوڑا جائے گا۔ اگر میں آپ کو بتا دوں کہ آذربائیجان کی اس گورنمنٹ نے کوئی کارروائی کی ایران کے خلاف اس حملے کو نشانہ بہانہ بنا کر، تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو علیوف ہیں، جو آذربائیجان کی جو صدر ہیں، وہ ایک بہت بڑے ڈکٹیٹر ہیں اور وہ ان کے خلاف ریزنمنٹ وہاں پر بہت زیادہ موجود ہے۔ اگر ایران جوابی کوئی کارروائی کرتا ہے تو اس کی گورنمنٹ وہاں پر نہیں رہ سکتی ہے۔ باقی رہ گئے جو کل جو فریگیٹ جو ہے جس پر حملہ کیا تھا امریکہ نے سری لنکن کوسٹ کے اوپر، اس کے اوپر ڈاکٹر عباس عراقچی جو کہ جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ جو سیلرز تھے وہ انڈین گورنمنٹ کے مہمان تھے اور انڈین گورنمنٹ نے ان کے ساتھ صحیح تعاون نہیں کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اس کے اندر 130 سیلرز موجود تھے جن کو حملہ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کہیں لکھ کے رکھ لیں کہ امریکہ نے ان سیلرز کے ساتھ ہزاروں میل دور اپنی سرزمین سے یہ لوگ موجود تھے، ان پر حملہ کر دیا اور وہ بغیر وارننگ کے یہ لوگ گر گئے سمندر کے اندر۔ لہٰذا آپ اپنے کتابوں میں لکھ کے رکھیں، اپنی کاپیوں میں لکھ کے رکھیں، اپنے ڈائری کے اندر لکھ کے رکھیں کہ اس کا بدلہ جو لیا جائے گا وہ اسی طریقے سے ہی لیا جائے گا اور ہم اس کو بغیر جواب کے نہیں چھوڑیں گے، اس کا جواب دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خلیج کے علاقے میں ایک امریکی جو آئل ٹینکر ہے اس کو بھی نشانہ بنانے کا ایران نے اعلان کیا ہے۔ تو یہ جو کارروائیاں ایران کی جانب سے کی گئی ہیں یہ کوئی معمولی کارروائیاں نہیں ہیں۔ ایران نے پورے مشرق وسطیٰ کے اندر امریکی جو ٹھکانے ہیں ان کے اوپر حملہ کیا ہے۔ سب سے بڑا حملہ جو کیا گیا ہے وہ بحرین کے اوپر کیا جا رہا ہے۔ ابھی بحرین کو سعودی عرب کے ساتھ ملانے والا جو پل ہے اور جو کاز وے ہے اس کو بھی تباہ کیا گیا ہے، جس کے بعد آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ بحرین جو ہے وہ کس حد تک تنہائی کا شکار ہو سکتا ہے، کیونکہ بحرین کی جو گورنمنٹ ہے وہ عوام کی نمائندہ گورنمنٹ نہیں ہے۔ وہاں پر سب سے زیادہ امریکیوں کو ایکسس دی گئی ہے اور یہی وجہ ہے کہ ایران جو ہے سب سے زیادہ بحرین کے اندر جو موجود 5th فلیٹ ہے امریکہ کی اس کو نشانہ بنا رہا ہے، اور اب تک وہ جو ہے وہ پورا 5th فلیٹ جو ہے وہ تباہ و برباد ہو چکا ہے۔ اب امریکہ تو اس بات پہ خوش ہے کہ میں دعوے کر رہا کہ میں نے ایران کی جو نیول جو طاقت ہے اس کو تباہ و برباد کر دیا ہے، اس کے 20 سے زائد ویسل جو ہیں وہ تباہ کر دیے، ان کے جو غدیر ٹائپ کے جو سب مرینز ہیں ان کو تباہ کر دیا ہے۔ لیکن در حقیقت امریکہ نے اگر کوئی تباہی کی ہے تو سری لنکن کوسٹ کے اندر کی ہے۔ جو عام جو سیلرز تھے جن کو اس جنگ سے ابھی کوئی لینا دینا نہیں تھا، وہ بھارتی حکومت کے مہمان تھے جنہوں نے اپنی ان مہمانوں کی حفاظت کرنے میں ناکام رہے اور امریکہ کے ہتھے چڑھا دیا۔ کچھ تو لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خود مودی سرکار نے ان کی ویئر ابورٹس کے بارے میں ان کی نشاندہی کی امریکہ اور اسرائیل کو، اور اس کے بعد امریکہ اور اسرائیل کی فورسز نے ان کو نشانہ بنایا اور اس کو وہاں پر 80 سے زائد جو سیلرز تھے ان کی شہادت ہو گئی ہے۔ تو اس کے بعد یہ بھی طے ہو گیا کہ اس وقت جو امریکہ، اسرائیل اور بھارت کا جو نیکسس بن رہا ہے وہ آگے کس طریقے سے کام کرنے جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران نے ایک اور دھمکی دی ہے امریکہ کو۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ اور اسرائیل مس کیلکولیٹ کیا ہے ایران کو، ہم نے دشمن کو سنگین نتائج پہنچائے ہیں، سنگین نقصانات پہنچائے ہیں۔ یہ ایران نے کہا ہے کہ ایرانی پاسداران انقلاب گارڈز ہیں۔ انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو اعلان کیا، اس نے یہ کہا کہ خلیج فارس میں امریکی آئل ٹینکر کو نشانہ بنایا ہے جس کے نتیجے میں جہاز میں آگ بھڑک اٹھی ہے۔ آذربائیجان کا میں نے آپ کو بتا دیا۔ اس کے علاوہ اس وقت جو اسرائیل کے اندر صورتحال ہے وہ انتہائی گمبھیر ہے۔ آج بھی اسرائیل کے اوپر سجیل اور خیبر شکن میزائلوں کے ذریعے نشانہ بنایا گیا ہے اسرائیل کے مختلف مقامات پر، جس کی وجہ سے سکول بند ہیں، تعلیمی ادارے وہاں پر بند ہیں، کالجز بند ہیں، یونیورسٹیز بند ہیں، ہاسپٹلز بند ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ
جو افرادی قوت ہے جو گورنمنٹ کی جو ڈپارٹمنٹس ہے وہ شٹ ڈاؤن ہو چکے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ گھروں سے کام کرنے پر مجبور ہو گئے ہیں. یہ صورتحال اسرائیل کے اندر ہے. صورتحال گمبھیر ہے. دیکھتے ہیں جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کریں گے. یہاں بس اتنا ہی. اللہ حافظ.